अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं आपको बाइक की हेडलाइट के बीम में बिल्कुल इस तरीके से राउंड में करके ये जो एलईडी है फ्लेक्सिबल इसको लगाने का तरीका बताऊंगा, जो कि यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत किस्म की मॉडिफिकेशन होने वाली है। ये जो फ्लेक्सिबल एलईडी होती है ये आपको ईजिली मिल जाती है। ये आप चैन कवर पर भी लगा सकते हैं, ये आप अपने हैंडल के नीचे भी लगा सकते हैं, फ्यूल टैंक के ऊपर लगाने पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। तो जो ये फ्लेक्सिबल एलईडी होती है आपको ईजिली 80 से लेकर 100 रुपये तक की मिल जाती है। ठीक है, ये हम इसके बिल्कुल इस तरीके से राउंड में करके लगाएंगे अंदर की तरफ, यानी कि हम बिल्कुल राउंड में लगाएंगे। थोड़ा डिफिकल्ट तो होता है बट ये आप कर सकते हैं। मेरे यहाँ पर एक्स्ट्रा लाइट भी लगी हुई है, पार्किंग लाइट, तो आपकी हो या ना हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अब इसको जो मेन बात है ना वो ये मैं बताने वाला हूँ कि ये डबल टेप से बिल्कुल नहीं चिपकेगी। जैसे इसके पीछे डबल टेप है ना यहाँ पर, तो ये डबल टेप जो होती है ना, इतनी खास इसकी चिपकने की जो स्लाइड होती है वो इसमें नहीं होती थी, तो ये हमने एलपी से लगानी है। अब आप अपनी बाइक का जो ओरिजिनल बीम है वह बिल्कुल ख़राब ना करें, आप कोई एक्स्ट्रा लेकर उसके आप इर्द गिर्द यहाँ पर लगा सकते हैं। ठीक है, मेरे पास ये एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, इसको मैं यहाँ पर प्रॉपर इंस्टॉल करता हूँ। तो सबसे पहले हम इसको डबल टेप है तो हम ताड़ देते हैं, किसी काम की नहीं है ये, बस थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं चपाने के लिए। इसके पीछे भी है सही, लेकिन ये इसकी सरफेस जो है बिल्कुल ये स्मूथ है, स्लिपी है, तो यहाँ पर डबल टेप चिपकती नहीं होती। ये हम लगाएंगे, हल्का से खींचेंगे ये उतर जाएगी। चलिए अब हम इसके पीछे एल्फी लगाते हैं। बिल्कुल थोड़ी थोड़ी करके आपने लगानी है। ठीक है, पहले इतने से लगाएंगे हम, यहाँ से हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ना ये रखी है, इस तरीके से मोड़ दिया है। अब ऐसे आपने करते रहना है, ऐसा ऐसा। ठीक है, थोड़ी थोड़ी आप लगाएंगे एल्फी और थोड़ा थोड़ा आप आगे बढ़ाते जाएंगे। ये देखिए ये हो गया। ठीक है, अब थोड़ा सा और फासला करके इसको यहाँ तक ले आते हैं, फिर हमने इसके बाद इसको ऊपर चढ़ाना है। तो पहले हम इसको यहाँ से इतना कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ तक कितनी अच्छे से चिपक गई है, देख रहे हैं आप। अब अपने यहाँ पर एल्फी लगाकर ये इस तरीके से इसको थोड़ा सा आपने इस तरीके से मोड़ देना है। ठीक है, ये ना अंदर जब शीशा लगेगा ना अंदर छिप जाएगा, नज़र नहीं आएगा। तो बिल्कुल ये यहाँ से ना ऐसे आपने बिल्कुल कस के नहीं करना, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी रखनी है। यहाँ से देखिए थोड़ा सा हील रहा है कि कोई मसला नहीं, यानी कि थोड़ा सा ये बट बना हुआ है, लेकिन इससे हमारी एलईडी ख़राब नहीं होगी। और ये जब शीशा ऊपर आएगा ना तो ये बिल्कुल छिप जाएगी इस तरीके से। तो ये देखिए यहाँ तक हो गया। मैं ये भी करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। एल्फी लगता है जाम हो गया, मैं दोबारा इसको खोलता हूँ। ठीक है, करके मैं आपको दिखाता हूँ एंड पे आपने इसको छोड़ना कैसे है। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर लग चुका है चारों तरफ। ठीक है, और ये इसकी दो बार जा रही है, आपने ये से ऐसे गुजार लेनी है, कोई आपको स्ट्राक करने की जरूरत नहीं है। आप ऐसे लगाएंगे ना इसके ऊपर, तो ये वायर जो है बिल्कुल आपने यहाँ से खींच के ऐसे ले आनी है। ठीक है, अब हम इसको बंद करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लाइट को बंद करते हैं। लाइट को बाइक से उतारना और उसके बाद इसको प्रॉपर खोलना मैंने आपको बहुत सारी वीडियो से बताया हुआ है। यहाँ पर जस्ट हम असम्बल करेंगे। ये देखिए ये हमारा ग्लास और ये फोकस है। ठीक है, इस पर लाइट लगी हुई है। ये हमारा इसका रिंग है। ये हमारा बल्ब जो ओरिजिनल स्टाइल में आता है इसके अंदर वो लगा हुआ है। और ये इसकी एक ये वायर होती है होल्ड करने के लिए, एक ये इसका स्प्रिंग होता है, एक ये स्क्रू होता है और एक इसका नट होता है। सबसे पहले आपने लाइट को लेना है, इसकी जो ये वाली साइड है ना सुराख वाली, यहाँ पर सुराख नहीं, यहाँ सुराख वाली साइड होगी, ये आपने रखना है ये हाँ इस सुराख पे जहाँ पर। लेकिन उससे पहले हमने ये लेना है स्क्रू, इसको हमें नीचे से इस तरीके से डालना है। यहाँ से हमने रखना है ये स्प्रिंग और फिर हमने ये इस तरीके से डाल देना है। यहाँ पर हमें रखना है नट, ये रख कर यहाँ से हमने इसको टाइट कर देना है। उसके बाद हमने ये इस तरीके से इसके बीच में बैठा देना है, इसको भी हमने मुकम्मल टाइट कर। ये हमारी लाइट तैयार हो गई है। इसके पीछे हमने दो वायर्स जो है वो बड़ी अटैच कर लेनी है। मेरे पास ये बैटरी की दो वायर्स आ रही हैं, मैं पहले इसको चला के देखता हूँ कौन सी इसकी नेगेटिव कौन सी पॉजिटिव है, यहीं पे देख लेता हूँ।
تو یہ جو ہے یہ اس کی پازیٹیو والی ہے، تو یہ دیکھنا آپ، یعنی کہ یہ والی اس کی پازیٹیو ہے اور یہ نیگیٹو ہے. ہم اس کے یہاں پر اس پازیٹیو کے ساتھ جوڑتے ہیں، ہم میرے پاس یہ ہے، پازیٹیو کے ساتھ جوڑیں گے ہم ریڈ اور نیگیٹو سے جوڑیں گے ہم بلیک. تو فرینڈ یہ دیکھیے، یہ وائرس کو میں نے لمبا کر دیا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے. اب میں بلب لگاتا ہوں اس کا، اور اب اس کو بائک میں اس کی وائرنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. وائرنگ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ بہت سارے فنکشن اس پہ رکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز اب ہم یہاں پر وائرنگ کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ دیکھیے، یہ میں نے اس کا بلب لگا دیا ہے مین، اور یہ دو وائرز آ رہی ہیں، یہ والی دو وائرز جو ہم نے، یہ دیکھیے یہ دو وائرز جو ہے نا، یہ ہے ہم نے جو راؤنڈ میں لائٹ لگائی ہے اس کی، یہ دو وائرز. اب یہاں پر جو وائرنگ ہے نا، وہ ذرا غور سے سنیے. یہ جو لائٹ ہے نا، یہ جو وائر تو آ رہی ہیں، اب یہ جو ہم نے لائٹ لگائی ہے، اس لائٹ کو آپ نمبر ایک رکھ سکتے ہیں آپ بریک کے ساتھ، جیسے بریک کر لیے پچھلے پریس کریں تو وہ چلے، جو کہ میں یہاں پر رکھوں گا. نمبر دو آپ رکھ سکتے ہیں اس کو ہارن کے ساتھ. نمبر تین آپ نے کوئی ایکسٹرا بٹن لگایا ہوا ہے، یا آپ کی بائک میں کوئی ایکسٹرا بٹن ہے، اس کے ساتھ آپ رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تین فنکشن ہو گئے. اور چوتھے نمبر پر آپ اپنی بائک کی جو ہیڈ لائٹ ہے اس کے ساتھ بھی آپ رکھ سکتے ہیں. لیکن جو ہیڈ لائٹ ہے، یہ تینوں تو آپ رکھ سکتے ہیں نا ایزیلی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو ہیڈ لائٹ ہے نا، وہ آپ نے کس صورت میں رکھنی ہے. جیسے کہ اس بائک میں جو بلب لگا ہوا ہے، یہ بلب اس بائک کا اوریجنل ہے، یعنی کہ ریس دینے پر زیادہ ریس چھوڑنے پر کم والا اس کا جو فنکشن ہے، جو نارمل بائکس میں ہوتا ہے وہ ہے. اس کے ساتھ آپ نے یہ جو لائٹ ہے اس کا آپ نے کنیکشن نہیں کرنا، کیونکہ یہ جو لائٹ ہوتی ہے نا، یہ انجن کرنٹ کے ساتھ جو کہ ریس دینے پر زیادہ ہوتا ہے، ریس چھوڑنے پر کم ہوتا ہے، اس کے ساتھ یہ سڑ جاتی ہے. اگر آپ کی بائک میں کوئی بڑا ہیڈ لائٹ میں لگا ہوا ہے نا بلب، جو بیٹری بھی چلتا ہے، یعنی کہ اسٹیل کرنٹ ہے اس کے اندر، تو اس کے ساتھ آپ اس کو رکھ سکتے ہیں اس ایل ای ڈی کو. تو میں آپ کو یہ سارے فنکشن بتاتا ہوں کہ آپ نے کیسے کرنے ہیں. سب سے پہلے جو یہ دو وائرز ہے نا، آپ نے کوئی بھی فنکشن رکھنا ہے نا، ایک کام تو آپ نے اس میں کامن کرنا ہے، کیا کہ جو پہلے بلیک کلر کی جو نیگیٹو ہے نا، یہ تو آپ نے ہر فنکشن میں سیم، آپ کی بائک میں گرین کلر کلپ ہوگا، یہاں سے آپ نے اس کو ایسے جوڑ دینا ہے. اب جو پازیٹیو ہے نا، یہ ہم نے لگانا ہوتا ہے اپنے فنکشن کے اکارڈنگ، ہم نے کس پہ چلانا ہے. لیٹ سپوز آپ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی بائک میں بریک اگلی ہو یا پچھلی ہو، بریک دبانے پہ یہ لائٹ چلے، تو آپ نے چپ کر کے جو ریڈ جس کا پازیٹیو ہے نا لائٹ کی، یہ آپ نے کنیکٹ کر دینی ہے. آپ کی بائک میں ایک گرین کلر کلپ ہوگا، سمپل نہیں، ایسا گرین کلر کلپ ایک ہی ہوگا جس کے اوپر لائن آ رہی ہونی ہے یلو کلر کی، ٹھیک ہے. یہ ایک ہی ہونی ہے. اس کے ساتھ اگر میں ایسا کنیکٹ کرتا ہوں نا، تو جیسے میں بریک پریس کرتا ہوں تو میری یہ لائٹ چل پڑے گی. فنکشن ہو گیا. اب یہ اگر آپ نے فنکشن رکھنا، آپ کہتے ہیں کہ میں نے ہارن کے ساتھ رکھنا ہے، تو آپ نے اس پازیٹیو کو نکالنا ہے، نیگیٹو کو نہیں آپ نے چھیڑنا. اس پازیٹیو کو آپ نے جوڑ دینا اپنی بائک کی ہارن کی وائرنگ کے ساتھ، ہارن کی وائر کے ساتھ، جو کہ اس کلر کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کلر کی وائر ہوگی، یہ آپ یاد رکھیے، ڈل گرین کلر کی. تو آپ کا ہارن پریس کرنے پہ چلے گی، ٹھیک ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے کوئی بٹن لگایا ہوا اس کے ساتھ کرنی ہے، تو آپ بھی نیگیٹو یہیں پہ لگی رہے. تب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کا جو بٹن ہوگا نا آن آف والا، اس کی دو وائرز آ رہی ہونی ہے، اس میں سے کوئی بھی ایک وائر نا آن آف والے بٹن کی آپ نے اس کے ساتھ جوڑ دینی ہے، اور اس آن آف بٹن والے کی دوسری جو وائر ہونی ہے وہ آپ نے جوڑ دینی ہے بلیک کلر کلپ کے اندر. اس سے کیا ہوگا، جیسے آپ بٹن آن کریں گے تو آپ کی جو لائٹ ہے وہ چلے گی، ٹھیک ہے. تین فنکشن آپ کو بتا دیے. چوتھا فنکشن یہ ہے کہ اگر آپ کی بائک میں ہیڈ لائٹ کے اندر لگا ہوا ہے ایل ای ڈی والا بلب ہے، تو اس صورت میں آپ نے اس کو جو وہ ایل ای ڈی والا بلب ہے نا، اس کی پازیٹیو کے ساتھ آپ نے یہ جوڑ دینے، تو آپ کی ہیڈ لائٹ کے ساتھ بھی کام کرے گا. لیکن اس وقت میری بائک میں وہ والا بلب نہیں ہے، سمپل بلب ہے، تو میں اس کو یہاں پر بریک پہ رکھ دیتا ہوں. بریک کے لیے کون سا کرنا ہے میں نے کو بتایا تھا، یہ اس طرح کی وائرنگ ہوگی، ٹھیک ہے. یہ وائر پیچھے سے آ رہی ہونی ہے، اس کو آپ نے اسی سے کھولنا ہے. کون سی وائر کس کلر کی ہے، گرین کلر کی وائر ہے، لیکن اوپر لائن آ رہی ہونی ہے یلو کلر کی. یہ ہوتا ہے ہمارے بریک کا پازیٹیو. یہ آپ یہاں سے کنیکٹ کریں گے نا، چاہے پچھلی بریک پریس کریں چاہے اگلی بریک پریس کریں، آپ کی جو لائٹیں چلے گی. میں یہاں پر اب اس کو ٹیسٹ کر لیتا ہوں. تو میں اب یہاں سے بریک پریس کرتا ہوں، یہ چل پڑی ہے، ٹھیک ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں. ہاں یہ دیکھیے، یہ بہت زیادہ روشنی ہے اس کی. ایک منٹ میں آپ کو اس کو بند کر کے نا فوکس کر کے دکھاتا ہوں. میں اس کو اچھے سے بند کرتا ہوں. تو چلیے پھر اب ہم اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں. یہ میں جیسے بریک پریس کرتا ہوں تو یہ دیکھیے، ٹھیک ہے. بلو کلر آپ سب کو پتا ہے کہ جو کیمرہ ہوتا ہے نا وہ صحیح سے فوکس نہیں کرتا. تو بس فرینڈ یہ تھی آج کی ویڈیو. میرا نام ہے طیب عزیز. آئی ہوپ آپ کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینکس اینڈ اللہ حافظ.